नाज़रीन, यूट्यूब के सबसे चहेते और फैमिली व्लॉगर रजब भट्ट को कौन नहीं जानता, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि रजब भट्ट पर सबसे पहले एफआईआर कब दर्ज हुई? रजब भट्ट को उसी स्कूल में ऑफिस बॉय किसने बनाया जिसमें वो पढ़ाई किया करते थे? एक गैंगस्टर जो कभी कभार स्टोर पर सेल्समैन की मजदूरी करता था, पाकिस्तान का सबसे बड़ा फैमिली व्लॉगर कैसे बना? रजब भट्ट ने गैंग्स की दुनिया में कदम क्यों रखा और आजकल उसके घर के बाहर आए रोज फायरिंग क्यों होती है? जिसके पास खाने के पैसे नहीं थे, उस पर आज गवर्नर सिंध शाह खर्चियां क्यों करवाता है? $1 यूट्यूब से कमाने वाला आज करोड़ों कैसे कमा रहा है? तो दोस्तों, आज हम रजब भट्ट की पूरी जिंदगी की किताब आपके सामने खोलेंगे और आपको बताएंगे कि आजकल इसकी जंग किसके साथ चल रही है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लास्ट में क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो से आप बाखबर रह सके। तो नाज़रीन, पाकिस्तानी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में उभरता हुआ सितारा रजब भट्ट इस वक्त सबसे ज्यादा ट्रेंडिंग यूट्यूबर के तौर पर सामने आया है। 28 दिसंबर 1994 को लाहौर, पाकिस्तान में पैदा होने वाले रजब भट्ट ने अपनी सलाहियतों और करिश्माती शख्सियत से सामईन को मशहूर किए रखा है। रजब भट्ट का ताल्लुक लाहौर से है, जहां वो आजकल भी मुकीम है। 30 साल की उम्र में एक मुकामी शख्सियत से सोशल मीडिया और एंटरटेनमेंट में एक अहम शख्सियत तक उनका सफर मुतासर कुन सफर से कम नहीं है। इन्होंने अपने वालिद अफजल भट्ट और अपनी मां नहीद के साथ इंतहाई गुर्बत और मुसाइब का भी सामना किया है। इनके खानदान में इनकी एक छोटी बहन गजल जवाद भी है, जो 31 मई 1997 को पैदा हुई। दोस्तों, रजब भट्ट का कैरियर मुतअद्दिद प्लेटफॉर्म्स और किरदारों पर मुहित है। इसने इब्तदाई तौर पर एक टिकटॉकर के तौर पर शोहरत हासिल की, जहां इसके पुरकशिश मवाद ने तेजी से एक बड़ी तादाद को अपनी तरफ मुतवज्जे किया। इसके इस्तेदाद ने इसके बाद इसे अदाकारी, मॉडलिंग और यूट्यूब को तलाश करने की तरफ रागिब किया, जहां आज वो एक चमकता सितारा बन चुका है। दोस्तों, रजब भट्ट की शादी ईमान से हुई है। इस वक्त रजब भट्ट की मजमूई मालियत का तखमीना करोड़ों में लगाया जाता है। इसके पास कई कीमती गाड़ियां भी मौजूद हैं। यूट्यूब और दीगर प्लेटफॉर्म्स पर इनकी बढ़ती हुई मकबूलियत बताती है कि वो मुस्तकबिल में और बड़ी कामयाबियों के लिए तैयारी कर रहे हैं। नाज़रीन, आपको रजब भट्ट की पूरी हिस्ट्री बताते हैं, किस तरह उसने कारोबारी दुनिया और फिर यूट्यूब पर नाम कमाया और किस तरह वो गैंगस्टर से एक यूट्यूबर और टिकटॉकर बना। दरअसल रजब भट्ट बचपन से ही एक शरारती और झगड़ालू लड़का था। वो अपनी मां के लिए हर वक्त मुश्किलें पैदा करता था। उनके वालिद कुवैत के एक स्टील फैक्ट्री में काम करते थे। ताहम इराक और कुवैत की जंग के बाद वो पाकिस्तान वापस आ गए और अपने ससुराल के यहाँ उन्होंने एक फैक्ट्री में काम शुरू कर दिया। इनकी ज्वाइंट फैमिली थी, ताहम रजब भट्ट की वजह से वालिदा ने अलग होना मुनासिब समझा। रजब भट्ट की वालिदा के खानदान ने उन्हें जायदाद में हिस्सा दिया, जिसमें इनको एक अच्छा खासा घर भी मिला। इससे पहले वो एक कमरे के घर में रहते थे, जहां घर का दरवाजा तक नहीं था। इससे पहले रजब भट्ट फिरोजपुर रोड लाहौर में जहां रहाइश पजीर थे, वहां वो इंतहाई गंदे माहौल में पले बढ़े। वो सिगरेट नोशी और दीगर नशों का आदी हो चुका था। इसी तरह उसने अपने इलाके में एक गैंग भी बना ली थी, जिनके साथ मिलकर वो झगड़े किया करते थे। स्कूल के वक्त ही वो झगड़ों के लिए मशहूर था। एक बार रजब भट्ट ने अपने ही टीचर के घर अपने गैंग के साथ मिलकर धावा बोला और उनको हलकान कर दिया, जिसके बाद उन पर एफआईआर भी कटी थी। इस वक्त रजब भट्ट 9वीं जमात में थे। जब रजब भट्ट पर एफआईआर दर्ज हुई तो वो रूपोश हो गए और उसकी वालिदा को भी मालूम नहीं था कि वो कहाँ है। कई अरसा वो गायब रहा। इस दौरान इसके छोटे भाई के मकान पर पुलिस छापे मारती रही। फिर रजब भट्ट के मामू के तवस्सुत से वो मामला ठंडा हुआ तो रजब भट्ट सामने आया और एक एकेडमी में आईकॉम की डिग्री में दाखिला ले लिया। इस दौरान इसके मामू का सारा कारोबार तबाह हो गया और वो बैंकरप्ट हो गए। अब तक इसके मामू ही इसकी पूरी फैमिली को सपोर्ट करते थे। इसके अलावा इनके वालिद को काले यरकान का मर्ज लाहक हो गया और इनकी आधी जिंदगी अस्पताल के चक्कर काटने में गुजर गई। इस मौका पर रजब भट्ट ने खुद को बदलने की ठान ली। इसकी वालिदा ने एक नया घर किराए पर लिया और ये लोग वहां पर शिफ्ट हो गए। यहाँ रजब भट्ट के दोस्त बहुत कम थे। इसने एकेडमी के साथ साथ एक जिम भी ज्वाइन किया, लेकिन इस पर बॉडी बिल्डिंग का भूत इस कदर सवार था कि इसने एकेडमी छोड़कर जिम जाने को फोकियत दी। एक बार अलहमरा में बॉडी बिल्डिंग का मुकाबला होना था और इस दिन इसके पेपर्स भी चल रहे थे, लेकिन रजब भट्ट ने पेपर्स छोड़कर मुकाबले के लिए जाना मुनासिब समझा। इस मुकाबले में इसकी दूसरी पोजीशन आ गई। दोस्तों, बॉडी बिल्डिंग करते करते इस पर गैंगस्टर बनने का भूत एक बार फिर से सवार हो गया। वो पढ़ाई नहीं करता था, इसलिए उसकी वालिदा ने उसको सदा दी और उसे उसी एकेडमी में ऑफिस बॉय के तौर पर रखा, जहां वो खुद तालीम हासिल करता था।
اسے اس کام کے 5,500 روپے ملتے تھے۔ یہ پرنسپل آفس کے باہر بیٹھ کر پرنسپل کو پانی اور چائے دیا کرتا تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پرنسپل کے بچے اسے مارتے بھی تھے۔ اس لیے ایک دن جب اس کی والدہ نے یہ منظر دیکھا تو اسے وہاں سے نکال دیا۔ رجب بھٹ کی والدہ نے کہا کہ اگر تم نے پڑھنا نہیں ہے تو کام دھندا ڈھونڈ لو، زندگی ایسے نہیں گزر سکتی۔ اس کے بعد رجب بھٹ نے ایک سٹور پر سیلز مین کی جاب شروع کی۔ وہاں بھی اس کی لڑائیاں چلتی رہتی اور وہ سٹور بند ہو گیا۔ اس کے بعد اس نے گلبرگ میں ایک ویئر ہاؤس میں کام شروع کیا، جہاں اس کو گراؤنڈ فلور سے کارٹن اٹھا کر سب سے اوپر فلور پر لانا ہوتا تھا۔ یہ صبح 9 بجے سے رات 9 بجے کی ڈیوٹی ہوتی تھی اور اسے 15,000 روپے دیے جاتے تھے، لیکن اس کام سے متعلق اس نے اپنی ماں کو کچھ نہیں بتایا۔ پھر اس نے اپنی فیملی سے ادھار لے کر ایک کلٹس گاڑی خریدی اور اوبر شروع کر دی، لیکن اس میں بھی کچھ خاص بات نہیں بنی۔ اس نے گھر کا سارا سونا بیچ دیا، لیکن بات بگڑتی چلی جا رہی تھی۔ پھر اس کو اسی جم سے آفر آئی کہ وہاں وہ ٹرینرز کے طور پر جوائن کرے۔ بس یہی وہ موقع تھا جہاں اس کی زندگی بدل گئی۔ اس نے یہاں سے ٹک ٹاک پر ویڈیوز بنانا شروع کی۔ کچھ ویڈیوز دوستوں کے ساتھ بنائی جو وائرل ہو گئی۔ اس دوران اس نے پورا جم خرید لیا اور گھر کے حالات بہتر ہونا شروع ہو گئے۔ ناظرین، اس کے بعد رجب بھٹ نے اپنی والدہ کے ساتھ ویڈیوز بنانا شروع کی۔ یہ شرارتیں کرتا اور ویڈیوز بناتا جو وائرل ہوتی گئیں۔ پھر اس کو مداحوں کی جانب سے مشورہ ملا کہ وہ یوٹیوب پر بھی ویڈیوز بنایا کرے۔ اس نے 1 سال قبل فیملی ویلوگنگ شروع کی۔ بس پھر کیا تھا، وہ چھا گیا۔ اس کو پہلے ویلوگ سے $1 ملا، جس پر والدہ نے کہا کہ یہ کام نہیں کرنا، اس پر تو پیسے ہی نہیں آ رہے۔ لیکن دوستو، کامیابی دیکھیں کہ آج رجب بھٹ کیا کچھ نہیں خرید سکتا۔ 11 جون 2023 کو رجب بھٹ نے اپنی رسائی اور تخلیقی صلاحیتوں کو بڑھاتے ہوئے اپنا یوٹیوب چینل رجب بھٹ کی فیملی کے نام سے آغاز کیا۔ آج رجب بھٹ کا فیملی چینل ناظرین کے لیے تفریح کا ایک مقبول ترین ذریعہ بن گیا ہے، کیونکہ اس میں رجب اور اس کے خاندان کے افراد کے درمیان جاندار گفتگو اور مزاح کو پیش کیا جاتا ہے، جو لوگوں کو بے حد پسند آتا ہے۔ آج ان کے سبسکرائبرز 2 ملین سے زائد ہیں اور ان کو دیکھنے والوں کی تعداد نہیں معلوم۔ دوستو، رجب بھٹ کے خاندان کو جو چیزیں ممتاز کرتی ہیں وہ ان کی صداقت اور تعلق ہے۔ وہ ناظرین کو اپنی روزمرہ کی زندگی میں مدعو کرتے ہیں، ہنسی، محبت اور حقیقی لمحات بانٹتے ہیں اور خوبصورت لطف اندوز ہوتے ہیں۔ لیکن دوستو، انسان کسی ایک حال میں کب رہتا ہے؟ آج رجب بھٹ سب سے زیادہ کامیاب فیملی ویلوگر تو ہے ہی، لیکن ان کی پرانی دشمنیاں بھی ان کے سامنے آ چکی ہیں۔ کیونکہ وہ ایک گینگسٹر تھے، اس لیے آئے روز ان کے گھر پر فائرنگ ہوتی ہے اور ان پر قاتلانہ حملے بھی ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے دشمن مداحوں کے بھیس میں بھی ان کے گھر کے باہر آ جاتے ہیں۔ اس لیے آج رجب بھٹ نے اپنی سیکیورٹی کے لیے بھی گارڈز رکھے ہوئے ہیں۔ تاہم ان کا گینگ ختم ہو چکا ہے، لیکن ان کی دشمنیاں آج بھی چلتی آ رہی ہیں، جن سے وہ چھٹکارا تو حاصل کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ اب ممکن نہیں ہے۔ ناظرین، یہ کہانی ذرا دیکھیں کہ کس طرح ایک سیلز مین یا گینگسٹر ایک کامیاب یوٹیوبر بنا، اور ایک وقت تھا جب اسے کوئی پوچھتا تک نہیں تھا۔ آج وہ گورنر سندھ کا مہمان بنتا ہے۔ دوستو، چونکہ وہ اہل تشیع ہے، اس لیے وہ اکثر اپنے فرقے کی تشہیر بھی کرتے ہیں، اسی لیے انہیں شیعہ گورنر سندھ نے اپنے ہاؤس بھی بلایا، لیکن یہ تنازع بھی ان کے لیے پریشان کن رہا۔ رجب بھٹ نے ایک بار اپنے مداحوں کو سندھ کے گورنر ہاؤس پہنچنے کی ہدایت کی تھی۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کے بیٹے زید ٹیسوری نے ساتھی یوٹیوبر دوست رجب بھٹ سے کیا ہوا اپنا وعدہ پورا کیا تھا۔ کچھ ماہ پہلے جب ان کی پہلی مرتبہ رجب بھٹ سے ملاقات ہوئی تھی تو زید نے کہا تھا کہ اگر آپ کے کہنے سے میرے یوٹیوب پر 2 لاکھ سبسکرائبرز پورے ہو گئے تو گورنر ہاؤس میں آپ کا میٹ اپ رکھوں گا۔ اسی وعدے کو مکمل کرنے کے لیے زید نے گورنر ہاؤس میں میٹ اپ کا انعقاد کیا، جس میں رجب بھٹ کے مداحوں کو 5 موٹر سائیکلز اور 5 لیپ ٹاپ دیے گئے۔ لیکن دوستو، اس دوران رجب بھٹ اور ان کے دوستوں نے مبینہ طور پر سرکاری پروٹوکول میں سیر سپاٹے کے مزے اڑائے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کے بیٹے زید ٹیسوری نے کراچی آمد کے لیے یوٹیوبر رجب بھٹ، ان کی والدہ اور 3 دوستوں کی ٹکٹس کا انتظام کروایا تھا۔ کراچی ایئرپورٹ سے ان مہمانوں کو لینے کے لیے گاڑیاں پروٹوکول کے ساتھ بھجوائی گئیں اور ان تمام لوگوں کی رہائش کا بندوبست بھی گورنر ہاؤس کراچی میں ہی کیا گیا۔ زید ٹیسوری نے اپنے مہمانوں کی پہلے دن تواضع بریانی، مچھلی، کولڈ ڈرنکس اور دیگر ڈشز سے کی تھی۔ کراچی میں ان کے سیر سپاٹے کے لیے سرکاری گاڑیاں ہی استعمال ہوتی رہی۔ خیر ناظرین، آج رجب بھٹ وہ یوٹیوبر ہے کہ اگر یہ کسی بھی انسان کے چینل کے حق میں اپنے ویلوگ میں یہ کہہ ڈالیں کہ ان کے کانٹینٹ کو بھی دیکھیں اور سبسکرائب کریں تو راتوں رات مذکورہ چینل کے سبسکرائب کی تعداد لاکھوں میں چلی جائے گی۔ دوستو، اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل فوکس ٹی وی اردو کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی کلک کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو سے آپ باخبر رہ سکیں۔
اس کے ساتھ اپنے میزبان ندیم اشرف کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، خدا حافظ۔